السلام علیکم ویز، آج ہم سندھی بریانی کی ریسیپی لائے ہیں، سندھی چکن بریانی۔ تو آج ہم انشاءاللہ یہ ریسیپی پکائیں گے۔ اس کے لیے ہم لوگوں نے پہلے یہاں پر گھی لیا ہوا ہے، گھی اس میں ایک کپ گھی کا، اور ابھی ہم اس میں گرم ہو گیا، ابھی ہم اس میں پیاز ڈالیں گے۔ پیوز اس کے لیے ہم نے جو باقی اجزاء لیے ہیں، ادرک، لہسن، ٹماٹر، ہری میتھی، نمک ہے، ہلدی ہے، اور یہ جو ہے بریانی مسالہ، سندھی بریانی مسالہ، اور لال مرچ اس کے ساتھ ہی، اور یہاں پر یہ گرم مسالہ، اور یہاں کٹی ہوئی مرچ، اور تمام اس میں مسالے، دھنیا وغیرہ یہ سب اس میں مکس ہے۔ تمام سب مسالوں کو کوٹ کر ہم لوگوں نے بنایا ہے، تو یہ علیحدہ مسالہ ہوا۔ ویورز، یہاں ہم نے چاول لیے ہیں، آپ اپنی فیملی کے حساب سے، آپ جتنی فیملی ہے اتنی ہی چاول لیں۔ تو یہاں ہم نے ایک کلو چاول لیے ہیں، یہ چاول کو 20 منٹ پہلے پانی میں بھگو کے رکھیں۔ ویورز، ابھی ہم اس میں لہسن، کٹی ہوئی لہسن ڈالیں گے، کٹی ہوئی ادرک، یوز ابھی ہم نے اس کو ہلکا سا براؤن کر لیا ہے، پیاز، لہسن اور ادرک۔ ابھی ہم اس میں ٹماٹر ڈالیں گے، جو ابھی ہم اس میں باقی مسالہ جات بھی ڈالیں گے، سب سے پہلے ہری مرچی، گرم مسالہ ثابت، سندھی بریانی مسالہ، یہ کٹی ہوئی ثابت مرچ، اور اس کے ساتھ دھنیا، تمام مسالے ہم نے یہ کوٹ لیے ہیں۔ ان کو آپ کوٹ لیں، پیسنے کی بجائے تو بڑا مزہ کرتے ہیں۔ کٹی مرچ اور مسالے، یہاں جو ہلدی ہے، ہلدی ہم لے لیے، ہلدی اس میں ڈالیں گے، ایک چمچ ہلدی، نمک ہم لے لیے خاص لے جائے کے، مسالے اور ٹماٹر کو ابھی ہم تھوڑی دیر بھونیں گے، ڈھکن رکھ کے ایک منٹ بعد ہم اس کو بھونیں گے۔ بھوننے کے بعد اس میں باقی چیزیں ڈالیں گے۔ یہ ابھی ہم ایک منٹ کے لیے اس پر ڈھکا دیں گے، ہم نے یہاں اس کو ایک منٹ کے لیے ڈھک دیا تھا، ابھی مسالہ دیتے ہیں، ٹماٹر کے ساتھ اس کو بھونیں گے تھوڑی دیر کے لیے۔ پھر اس کو جتنا اچھی طرح بھونیں گے اتنا ہی اس کا ٹیسٹ اچھا ہوگا، چاولوں میں اس کا بہترین ذائقہ آئے گا۔ پھر
ऑयल्स। अभी हम इसमें जो है ना चिकन डालेंगे। फिर इसको हम 5 मिनट के लिए इसका ढक्कन देंगे। जब भी हम इसमें पानी डालेंगे तो जैसे ही गोश्त ढक जाए, गोश्त के ऊपर पानी आ जाए, तो यही मिक्दार इसकी होती है। अभी हम इसको उबाल आने तक ढक्कन रखेंगे, तब तक इसको उबाल। व्यूअर्स अभी इसमें उबाल आ चुके हैं, उबल रहे हैं। जैसे ही इसमें उबाल आ जाए, अब हम इसमें चावल डालेंगे। अभी इसको अच्छी तरह घुमाएं ताकि गोश्त चावलों में मिक्स हो जाए। अब हर बोटी अच्छी तरह अपना जायका देगी। यूज़ उसकी मकदार यही है कि जब भी आप देख, गोश्त से थोड़ा ऊपर था पानी, अभी चावलों से भी थोड़ा सा ऊपर पानी, तो यही इसकी अच्छी मकदार है। इसी में ही गल जाते हैं और हर दाना अलग होता है। तो एक कनी ऊपर इसमें पानी हमने छोड़ दिया है, अभी हम इसको ढक्कन देंगे तैयार होने के लिए। तो जब ये गर्म हो गया, इसमें हरी मेथी के पत्ते वो डालेंगे। चेक करेंगे, गल गए हैं, थोड़ा इसको दम पर रखना पड़ेगा। दम पर रखना ज़रूरी है क्योंकि इसमें जो थोड़ा बहुत कच्चापन रह जाएगा वो भी ख़त्म हो जाएगा चाय में। माशाल्लाह चावल बड़े अच्छे पके हैं। व्यूअर्स अभी हम इसको थोड़ी देर दम पर रखेंगे। तो बस चावल हमारे तैयार है, दम पर रखना।
ویورز ابھی ہم نے اس کو دم پر رکھا ہے اوپر کچھ انگارے دے کر، نیچے ہم نے آگ نکال لی ہے، تو بس پانچ منٹ کے بعد چاول نکال لیں گے برتن میں۔ چاول بالکل تیار ہے، ابھی ہم ان کو نکال رہے ہیں برتن میں۔ یور سندھی چکن بریانی ہماری تیار ہے، ساتھ میں ہم نے سلاد بھی ساتھ میں سلاد کے ساتھ سرو کریں۔ ویورز آج کی ہماری ریسیپی یہ تھی، پھر انشاءاللہ نئی ریسیپی کے ساتھ حاضر ہوں گے، تو انشاءاللہ پھر ملیں گے کسی نئی ریسیپی کے ساتھ۔ ابھی ہم اس میں تھوڑا سا دھنیا ڈال کے آپ کو بولیں گے اللہ حافظ، ملیں گے نئی ریسیپی کے ساتھ۔